कम अज कम वो उस वक्त महफूज तो था और सराय के करीब भी था, मगर अब क्या हो सकता था। वक्त हाथों से फिसल चुका था। उसे सराय तक पहुंचने के लिए 3 माह की मुसाफत तय करना थी और साथ ही अजीब काज बाशिंदों से भी महफूज रहना था। काजी सरदार ने बड़े एतमाद से उसे कहा था कि वो रात तक उनका शिकार बन जाएगा। उसे जल्द अज जल्द इस भयानक इलाके से निकलना था, मगर वो किस तरफ सफर करता। उसका घोड़ा उसके जहन में उठने वाली सोचों के धारे की रफ्तार के साथ मुसलसल भाग रहा था। अचानक किसी बात ने उसके जहन पर दस्तक दी तो वो चौंक पड़ा। घोड़े की लगामें खुद ब खुद खिंचती चली गईं। वो यकदम रुक गया, फिर दूसरे ही लम्हे वो जस्त लगाते हुए घोड़े से नीचे उतरा। एक खफीफ सा इशारा उसके जहन में उभरा था। काज सरदार ने तमोचन के मुल्क का जिक्र करते हुए एक मखसूस जानिब गर्दन घुमाई थी। ये निहायत अहम बात थी। उसने लाशऊरी तौर पर उसे इशारा दे दिया था कि तमोचन का मुल्क किस जानिब है। उस वक्त मतियुद्दीन का जहन दूसरी जानिब उलझा हुआ था, इसलिए वो फौरी समझ नहीं पाया था। अब जबकि वो घोड़े की पुश्त पर काजी सरदार की बातों पर लगातार गौर कर रहा था तो उसकी ये हरकत जहन में आ गई। अब मुश्किल यह था कि वो उस इशारे को सही समत दे पाता, क्योंकि वो रास्ते में कई बल खा चुका था। ये खुदाई मदद ही थी कि उसे काज सरदार की मामूली सी हरकत याद आ गई थी। उसने घोड़े की लगामें ढीली छोड़ते हुए अपने जहन पर मजीद जोर देने की कोशिश की कि उस गांव से निकलने के बाद अब तक वो कितने मोड़ काट चुका है। ये खासा पेचीदा मरहला था। उसे सफर करना चाहिए था। उसके पास वक्त बहुत कम था। सूरज गुरूब होते ही काजी बाशिंदे उसके शिकार पर निकल पड़ते। मोतियुद्दीन काफी देर तक इसी शशोपंज में उलझा रहा। अचानक उसके जहन में एक ख्याल आया और उसने जमीन पर चपटी तलवार की नोक से गांव का नक्शा बनाना शुरू कर दिया। वो अपने हाफिजे की तमाम तर कुव्वतों को बुरुएकार लाने की कोशिश कर रहा था। वो किस जानिब से गांव में दाखिल हुआ, वो अजनबी लड़की किस जानिब चली गई, सरदार किस तरफ से उसकी जानिब बढ़ा, दोनों किस रुख से आपस में बातें करते रहे। उसने गांव में मौजूद तमाम चीजों को जमीन पर निशानात के जरिए खोद डाला था। वो सरदार की गर्दन के इशारे की मुनासबत से वो रुख मालूम करने में कामयाब हो चुका था। वो गांव से जिस रुख निकला था वो उसे मालूम हो गया था, मगर अब वो कहां पहुंच गया था ये अभी तक मसला बना हुआ था। वो अपने जहन को मजीद खंगालने की कोशिश करने लगा, मगर हर तरफ से नाकामी ही सामने आती रही। वो अब सोच रहा था कि क्या उसे दोबारा उसी गांव लौटना चाहिए ताकि वो सही समत की जानिब गामजन हो सके, मगर काजी सरदार ने उसे सूरज गुरूब होने तक की मोहलत दी है। अगर वो वापसी के बारे में सोचता तो सूरज गुरूब होने तक वो गांव से ज्यादा दूर नहीं जा सकता था। अचानक एक ख्याल बिजली की मानिंद उसके जहन में कौंधा। जब वो सरदार के साथ महवे गुफ्तगू था तो सूरज किस समत में था। उसने गैर इरादी तौर पर सूरज को देखा भी था। ये बात बड़ी अहम थी। उसने थोड़ा सा जहन पर जोर दिया तो वो सूरज की समत याद करने में कामयाब हो गया था। उस वक्त सूरज उसके दाएं पहलू पर था और सरदार की गर्दन खफीफ अंदाज में बाएं जानिब घूमी थी, यानी उसे ढलते सूरज के बाएं पहलू की जानिब सफर करना चाहिए। उसने सूरज की जानिब देखा तो चेहरे पर बशाशत सी फैल गई। उसने अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए आलम सरशारी में नारा लगाया और सुर्रत से घोड़े की पीठ पर जा बैठा। उसने एड़ लगाई और घोड़ा एक बार फिर हवा से बातें करने लगा। उसे अपनी मंजिल का सुराग मिल चुका था। अब वो सराय पहुंच सकता था। उसने किसी कयाम के बगैर अपने सफर को जारी रखने का फैसला किया था, क्योंकि उसे जीनानी सल्तनत से जल्द अज जल्द निकलना था। काजी बासी उस वक्त तक उसका मुसलसल ताक़ुब करते रहेंगे जब तक वो उनकी हुदूद से निकल नहीं जाता। वैसे भी 3 माह बहुत ज्यादा मुद्दत थी। 27 ज़िक़ादा 637 हिजरी को नजमुद्दीन अय्यूब मिस्री उमरा की दावत पर मिस्र पहुंचा। मशहूर मुअर्रिख इब्न खलकान भी उस दिन मिस्र के दारुल हुकूमत काहिरा में मौजूद था। वो खुसूसी तौर पर उस दिन की मुनासबत से नई तारीख रकम होती देख रहा था। जिस दिन नजमुद्दीन अय्यूब मिस्र में दाखिल हुआ वो इतवार का दिन था और दोपहर के 2 बजे का वक्त था। मिस्री उमरा की बड़ी जमात ने बड़े पुरतपाक अंदाज में उसका खैर मकदम किया। ये दूसरा इस्तकबाल था। इससे पहले काहिरा से बाहर अल हम्मा में गाजी अब्दुल्ला शाफई और उसके हलीफ उमरा ने उन्हें खुशामदीद कहा और फिर वो बड़े जुलूस की शक्ल में काहिरा में दाखिल हुए। नजमुद्दीन अय्यूब के हमरा उसका अमजाद अल मुल्कुल नासिर दाऊद हाकिम अल कर्क भी था। बहाउद्दीन ज़हीर, अबू खुवैलिद और बैबरस उसके अतराफ में चल रहे थे। मिस्री उमरा के साथ साथ रैयत का जोश खरोश भी देखने के लायक था। नजमुद्दीन अय्यूब खुद भी मुतहय्यर था कि उसकी जात कब से इतनी अहम बन गई थी। वो उमरा और रैयत के जलों में शाही महल के सामने पहुंचा। यहाँ आम दरबार लगाया गया था। जर्री मेहराब कालीनों ने खाक और धूल का नामो निशान मिटा डाला। नजमुद्दीन अय्यूब उस दिन सफेद अरबी लिबास में मलबूस था। सफेद इमामा उसके सर पर था और सफेद जुब्बा उसके कांधों पर लहरा रहा था।
وہ بڑی شان سے تخت کے چبوترے پر جلوہ افروز ہوا۔ امراء کی خاص جماعت بھی اس کے ہمراہ موجود تھی، جبکہ دیگر امراء اور معززین تخت کے چبوترے کے نیچے کھڑے اس کے حق میں نعرے بازی کر رہے تھے۔ یہ سلسلہ کچھ دیر تک یوں ہی چلتا رہا۔ ایک ضعیف العمر شخص آگے بڑھ کر چبوترے کے کنارے پر آن کھڑا ہوا تو لوگوں پر سکوت چھا گیا۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ سامنے کی جانب بلند کیے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا سے آغاز کیا، پھر وہ اپنے موضوع کی جانب پلٹا۔ برادران اسلام، یہ بڑا اہم وقت ہے۔ ہم گزشتہ 1 ماہ سے ایک غیر محفوظ زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں توفیق دی کہ ہم مل بیٹھ کر باہمی رضامندی سے اپنے جان و متاع کی حفاظت کا انتظام کر سکے۔ ہمارے ملک میں چند شرپسند عناصر کے منصوبوں کے تحت بدامنی پھیل رہی۔ سابق سلطان چونکہ کم عمر تھا اور وہ ملک کے انتظام سنبھالنے سے قاصر تھا، اس لیے اسے معزول کر دینا ہی بہتر تھا۔ سلطان سیف الدین ابو بکر نے ملکی انتظام نااہلوں کے سپرد کر کے بیت المال کو بھی نقصان پہنچایا اور خوشامدی لوگوں کو اعلیٰ عہدوں پر فائز کرتے ہوئے شرفاء کی پگڑیاں بھی اچھالی۔ ایسے میں ہمیں ایسے شخص کی ضرورت محسوس ہوئی جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکام کو رائج کر کے ملک میں سے بدعنوانی کی اس ناپاک فضا کو صاف کرتا۔ آپ سب لوگوں نے مجھے مجلس انتخاب کا سربراہ بنا کر بھاری ذمہ داری میرے کاندھوں پر ڈال دی تھی۔ میں نے امراء اور شرفاء سے فردن رائے طلب کرتے ہوئے جس شخص کو آپ کے نئے سلطان کے طور پر چننا تھا، اس میں وہ سب خوبیاں ہونا ضروری تھیں جو آپ کی اور ملک کی ضرورت تھی۔ ایسے شخص کو منتخب کرنا میرے لیے بڑا اہم تھا۔ میں نے ذات باری تعالیٰ سے دعا کی کہ وہ مجھے صحیح راہ دکھا کر سب کے سامنے سرخرو کرے۔ الحمدللہ، ہمیں رب تعالیٰ نے ایسا شخص میسر کیا ہے کہ ہم اس سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکام کے نفاذ کی توقع کر سکیں۔ مجھے جو رائے شماری آپ کی جانب سے ملی اس میں بھاری اکثریت نجم الدین ایوب کے حق میں تھی۔ میں نے آپ کی آراء اور خواہش کا احترام کرتے ہوئے نجم الدین ایوب کو یہاں آنے کی دعوت دی۔ ابو المظفر نجم الدین ایوب اب آپ کے سامنے موجود ہیں۔ میں آپ سب کی خواہش پر عمل کرتے ہوئے ان کی بیعت کر کے انہیں بلاد مصر کا نیا سلطان تسلیم کرتا ہوں۔ وہ قدرے مڑ کر نجم الدین ایوب کی جانب متوجہ ہوا۔ نجم الدین ایوب بڑی سادگی سے اپنی جگہ سے اٹھا اور اس کے برابر آ کھڑا ہوا۔ اس عمر رسیدہ شخص نے دونوں ہاتھوں سے اس کا دایاں ہاتھ پکڑا اور اس کی نشست پر بوسہ دیا۔ اللہ اکبر کا فلک شگاف نعرہ بلند ہوا۔ بیعت کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ امراء ایک ایک کر کے چبوترے پر آتے اور بیعت کرتے۔ یہ سلسلہ عصر کی نماز تک جاری رہا۔ نماز کی ادائیگی جامع قاہرہ میں ہوئی۔ نماز کے بعد معزول سلطان کے بارے میں فیصلے کا اختیار نجم الدین ایوب کو سونپ دیا گیا۔ اسی وقت معزول سلطان سیف الدین ابو بکر کو ایک بڑی پالکی میں بٹھا کر سپاہیوں کے دستے کے جلوں میں وہاں لایا گیا۔ شاہی محل کے چبوترے کے سامنے سیف الدین ابو بکر کو پالکی میں نکالا گیا۔ اس کے ہاتھ پیروں میں لوہے کی بیڑیاں ڈالی گئی تھیں۔ نجم الدین ایوب اپنے چھوٹے بھائی کی حالت دیکھ کر بے چین سا ہو گیا۔ وہ بھائی جسے اس نے بڑی محبت سے اپنے ساتھ رکھا تھا، وہ اس کے سامنے پابا زنجیر کھڑا تھا۔ سیف الدین ابو بکر نے جب بڑے بھائی کو سامنے دیکھا تو اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اس کی گردن ندامت کے مارے جھک گئی تھی۔ وہ بھائی جس کے خلاف وہ دوسروں کی باتوں میں آ کر دشمنوں کو اکساتا رہا اور اسے جان سے مارنے کی راہیں ڈھونڈتا رہا، وہ آج اس کی قسمت کا فیصلہ کرنے کا اختیار رکھے ہوئے تھا۔ امراء اور عام بڑے انہماک سے فیصلے کے منتظر تھے۔ حاضرین ایسے خاموش تھے جیسے سانپ سونگ گیا ہو۔ نجم الدین ایوب کو بڑا تکلیف دہ فیصلہ کرنا تھا۔ نجم الدین ایوب نے ایک گہرا سانس لیا اور دھیمے قدموں اس کی جانب بڑھا۔ وہ اس کے مقابل آ کھڑا ہوا۔ سیف الدین ابو بکر نے نگاہ اٹھا کر اس کی جانب مترحم نگاہوں سے دیکھا۔ اس لمحے ان کا امزاد الملک الناصر داؤد چبوترے سے نیچے اتر کر دونوں کے پاس پہنچ گیا۔ کیا ہمارے باپ نے وراثت کی تقسیم میں کوئی دھاندلی یا جانبداری کی تھی؟ کیا اس نے ہمیں ہماری حیثیت کے مطابق ہمیں پورا حصہ نہیں دیا تھا؟ کیا اس نے مرتے وقت ہم سب کو باہم اتفاق و محبت سے رہنے کی تلقین نہیں کی تھی؟ اگر ایسا ہی تھا تو پھر تم نے یہ سب کیوں کیا؟ نجم الدین ایوب کی آواز میں گہرا درد اور شکوہ تھا۔ سیف الدین ابو بکر سر جھکائے خاموش کھڑا رہا۔ تم اپنی صفائی میں کچھ کہنا چاہتے ہو؟ سیف الدین ابو بکر نے نظریں جھکا لی۔ میں تمہیں پورا موقع دے رہا ہوں میرے بھائی۔ میں یہ نہیں چاہتا کہ غم و غصے میں مجھ سے کوئی غلط قدم اٹھ جائے۔ میں نہ سمجھی اور نادانی میں بہک گیا تھا بھائی جان۔ سیف الدین ابو بکر کے لبوں پر حرکت ہوئی۔ اس کے لہجے میں ندامت آیا تھی۔ نجم الدین ایوب اس کے جواب پر آگ بگولا ہو گیا۔ اس کا پورا جسم فرتے تیش میں لرزنے لگا، چہرہ سرخی سے دہکنے لگا۔ اسے توقع تھی کہ وہ کوئی ایسی بات کرے گا جس سے وہ اپنا جرم کسی دوسرے کے سر تھوپ دے گا، مگر اس کے براہ راست اقرار جرم نے نجم الدین ایوب کو گہرے صدمے سے دوچار کر دیا تھا۔ نجم الدین ایک ہاتھ اس کے کندھے پر دباؤ ڈالنے لگا۔ غصہ تھوک دو، یہ حرام ہوتا ہے۔ نجم الدین ایوب کی شعلہ بار نگاہیں اس آواز کی جانب گھوم گئیں۔ الملک الناصر داؤد اسے آنکھوں سے اشارہ کرتا دکھائی دیا۔ دوسرے لمحے نجم الدین ایوب کا سر غم و غصے سے جھک گیا۔ اگر عام فرد غلطی کرے تو شاہ معاف کر دیتے ہیں،
मगर जब शाह गलती करते हैं तो कुदरत उन्हें सजा देती है, यही दस्तूर है। तुमने गलती की, मेरे साथ ज्यादती की, मैं तुम्हें माफ कर सकता हूँ, मगर तुम तो रैयत के भी जुर्मदार हो। रैयत ने तुम्हें माफ नहीं किया और आज इस हाल में पहुंचा दिया, और आज वो मुझसे इंसाफ की तवक्को लिए खड़े हैं। मैं सख्त मुश्किल में हूँ कि उमूरे जहांबानी का तहफ्फुज करूँ या खून के रिश्तों के तकद्दुस का। नजमुद्दीन अल-मुल्कुल नासिर दाऊद बोल पड़ा, बेहतर यही होगा कि तुम इसे जिंदान खाने में भेज दो। इस तरह तुम्हारी जात पर हर्फ भी नहीं आएगा और अल्लाह के सामने तुम शर्मिंदा भी नहीं होगे। अगर तुम इसे हलाक कर देते हो तो बज़ाहिर ये अमल खिराज तहसीन होगा, लोग खुश हो जाएंगे, मगर तुम रोज़े महशर अपने बाप को क्या जवाब दोगे, जिसने अपना ये बेटा तुम्हारे सुपुर्द किया था, और फिर अल्लाह को क्या मुंह दिखाओगे? नजमुद्दीन अय्यूब उसकी बात सुनकर तड़प सा गया। वो कदरे चीखते हुए बोला, मेरी नजरों के सामने से इसे दूर ले जाओ, इसका चेहरा हमेशा के लिए मेरी निगाहों से ओझल कर दो और जिंदान खाने में पड़ा रहने दो इसे, इसका यही अंजाम है। सिपाहियों के दस्ते ने फौरी हुक्म की तामील की और उसे पालकी में बिठाकर वापस उसी जिंदान खाने की जानिब ले गए जहां से उसे कुछ देर पहले लाया गया था। नजमुद्दीन अय्यूब हसरत भरी निगाहों से अपने जान से अजीज भाई को बदतरीन अंजाम की जानिब जाते देखता रहा। उसके पहले फैसले पर उमरा ने उसके हक में नारों का तूफान बर्पा कर दिया। वो नजमुद्दीन अय्यूब की दिली कैफियत से नाआशना अपनी धुन में हल्ला गुल्ला कर रहे थे। अल-मुल्कुल नासिर दाऊद ने उसकी ढारस बंधाई और गले से लगाया। उधर कोनाई खान अगली सुबह नूरुद्दीन से मिलने की बजाय कबीला सुर्ख की जानिब निकल गया। वो बड़ी एहतियात से एक बड़ा खेल रचाने की कोशिश कर रहा था। एक जानिब उसने नूरुद्दीन को वरगलाने की कोशिश की थी और तमाम इल्जाम बरकाई खान के सर थोप दिया था। दूसरी जानिब वो अपने बयान को हकीकत का रूप देने की कोशिश में मसरूफ था। उसने एक अक्लमंद और होशमंद बाप होने का सबूत दिया था। उसकी जगह कोई और होता तो वो दरबार में होने वाली जिल्लत और रुसवाई के बाद अपनी बेटी पर चढ़ाई कर देता। उसने गुलवकूज को कानो कान खबर भी न होने दी कि वो जान चुका है कि मोतियुद्दीन ही उसका महबूब है, जिसके लिए वो अज़काई कबीले में गई थी और अपने बाप से झूठ बोलने पर मजबूर हुई थी। मुमकिन था कि उसकी बेटी की पसंद कोई मंगोल होता तो वो हालात से समझौता कर लेता, मगर एक मुसलमान से रिश्ता जोड़ना उसकी फितरत के सरासर खिलाफ था। तमाम जिंदगी उसने चंगेज खान की क़यादत में मुसलमानों का खून बहाया था, अब वो उनके सामने कैसे झुक जाता? ये किसी भी सूरत मुमकिन नहीं था। उसने बरकाई खान की इज्जत अफजाई का बदला उसी के हथियार से लेने की ठानी थी। वो नूरुद्दीन के हाथों बरकाई खान को जलील कराना चाहता था। इस तरह वो बातो खान के शाही इताब से भी बच सकता था और अपनी बेटी को भी मोतियुद्दीन से मुतनफ्फर कर सकता था। बस उसे सिर्फ इस बात की फिक्र लाहिक थी कि उसके मंसूबे की तकमील से कबल मोतियुद्दीन वापस न लौट आए। उसे ये भी यकीन था कि बरकाई खान जैसा शख्स अगर उसे ढूंढने में नाकाम रहा है तो वाकई मोतियुद्दीन जल्द वापस नहीं आ सकेगा। या वो किसी बड़ी मुसीबत में मुब्तला हो चुका है या फिर वो मंगोलों की सरजमीन में भटक गया है। भटके हुए मुसाफिर देर से घर लौटा करते हैं, ये एक मशहूर मंगोली कहावत भी थी। वो शाम होने से पहले ही कबीला सुर्ख में पहुंच गया था। सुर्खों के नए सरदार और उसके सुसर मनकाना ने उसका खैर मकदम किया। वो लम्हा भर के लिए उसकी सूरत देखकर मुताज्जब भी हुआ था। उसने उससे खैरियत तलब की तो कोनाई खान ने कुछ देर आराम करने के बाद बात करने का इंदिया दिया, जिस पर वो चुप हो गया। जब रात का आगाज हुआ तो खाने का दस्तरखान लगाया गया। दोनों ने घर के अफराद से अलग बैठकर खाना खाया। जब वो दोनों खाना खा चुके तो मनकाना ने उसकी अचानक आमद की वजह दरियाफ्त की। कोनाई खान काफी देर से लफ्जों को तरतीब देने की कोशिश कर रहा था कि बात का सिलसिला कहां से शुरू करे। उसने बड़े गांव तकिए से टेक लगाते हुए उसे मुख्तसर लफ्जों में मोतियुद्दीन के बारे में बताया। इसके बाद उसने अपनी बेटी की वाबस्तगी का भी जिक्र किया। मनकाना भी एक मुसलमान से नवासी का ताल्लुक सुनकर सन्नाटे में आ गया। जब बरकाई खान के भरे दरबार का सुलूक कोनाई खान ने बयान किया तो मनकाना जल भुन कर रह गया। वो बरकाई खान की बड़ी इज्जत करता था, मगर अपने खानदान पर वो किसी भी हमले को बर्दाश्त करने की सकत नहीं रखता था। कोनाई खान ने उसे अपने फेंके हुए तीर के बारे में भी आगाह कर दिया और नूरुद्दीन के हाथों बरकाई खान को जलील कराने का भी मंसूबा उसके सामने रख दिया। जब कोनाई खान अपनी कहकर खामोश हो गया तो मनकाना बोला, कोनाई खान, मुझे तुम्हारे साथ पूरी हमदर्दी है, तुम मुझे हमेशा अपने साथ ही पाओगे। बरकाई खान ने तुम्हारी बेटी पर नहीं बल्कि मेरी नवासी पर उंगली उठाई है। उसकी उंगली के जवाब में पूरा हाथ तोड़ देना ही मर्दानगी है। मैं अभी तक ये नहीं समझ पाया कि तुम्हें फौरी तौर पर मेरे पास आने की जरूरत क्यों पड़ी। आप शायद मेरा मकसद नहीं समझ पाए। मेरा यहाँ आने का एक ही मतलब है कि आप किसी भी सूरत ये इकरार नहीं करेंगे कि मोतियुद्दीन को कभी सुर्खों ने अगवा किया था। जब चढ़ाई का कजिया उभरेगा तो उसे इबादत शबखों के आगाज का शोशा करार दिया जाएगा। सरदार कबाजाई खान अपनी ख्वाहिश की तकमील के लिए बगावत करके मंगोलियाना कवानीन को तोड़ना चाहता था, इसीलिए बरकाई के हमले की नौबत आई। इससे तुम्हें क्या फायदा होगा? इसी में ही तो मेरा फायदा है।
جب نور الدین بھرے دربار میں برقائی خان پر الزام لگائے گا کہ وہ اس کے بیٹے کا ہتھیارہ ہے تو برقائی خان ثبوت میں آپ کا نام لے گا کہ سرخوں نے مطیع الدین کو اغوا کر لیا تھا، اس نے اسے قتل نہیں کیا، تو آپ کو طلب کیا جائے گا اور تصدیق مانگی جائے گی۔ اگر آپ اس موقع پر تمام وقوعے سے منکر ہو جاتے ہیں تو برقائی خان مجرم بن جائے گا، اس کے پاس دوسرا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ وہ یہ ثابت کر سکے کہ مطیع الدین کو اس نے نہیں قتل کیا۔ رہا ازقائی قبیلے کا تعلق تو وہ میں سنبھال لوں گا، انہیں بھی سرخوں کے گھر میں ڈاکہ ڈالنے کی سزا ملنا چاہیے، بس ایک چھوٹا سا پیغام آپ کی جانب سے انہیں پہنچ جانا چاہیے۔ منکانہ نے چھوٹا سا قہقہ لگایا، وہ قونائی خان کی فتنہ انگیزی کو اب پوری طرح سمجھ پایا تھا۔ قونائی خان اس کے قہقہے پر مطمئن دکھائی دینے لگا، وہ سوچ رہا تھا کہ اب برقائی خان کیسے بچ سکے گا۔ دوسرے روز صبح کے وقت جمال الدین المراحی کو پابا زنجیر نجم الدین ایوب کے سامنے پیش کیا گیا۔ وہ ابھی تک اپنے خاص شاہی کمرے میں ہی تھا۔ طبقہ عمرہ نے جہاں اس سے بہت سی توقعات وابستہ کر رکھی تھی، وہیں وہ تمام معاملے جلد از جلد نمٹانے کے خواہش مند تھے۔ سابقہ حکومت کے بہت سے امور ادھورے پڑے تھے، وہ سب ایک ہی دن میں مکمل کرانے کے خواہش مند دکھائی دیتے تھے۔ نجم الدین ایوب کو ان کی جلد بازی پر غصہ بھی آیا اور ہنسی بھی۔ صبح سویرے جمال الدین کا چہرہ دیکھ کر اس کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ یہی وہ منحوس شخص تھا جس کے باعث اس کا معصوم بھائی زندان خانے میں پہنچ چکا تھا۔ اسی کی بدولت نجم الدین ایوب کے ہاتھوں سے بلاد شرقیہ نکل گئے تھے اور وہ قید و بند کی صحبت بھی برداشت کر چکا تھا۔ اس بدبخت کو کیوں صبح سویرے میرے سامنے لائے ہو؟ سلطان محترم، امراء و شرفاء کا خیال ہے کہ اس کا قضیہ جلد از جلد نمٹا دینا چاہیے۔ اس پر الزامات کی ایک طویل فہرست موجود ہے، اس کی بدعنوانیوں اور لوٹ مار کے ثبوت مل چکے ہیں، لہٰذا اسے سزا سنا دینا چاہیے۔ یہ معاملہ دربار میں بھی پیش کیا جا سکتا تھا، ہماری خلوت میں کیوں اسے لایا گیا ہے؟ یہ میری خواہش تھی، ابو المظفر کے دربار میں پیش کرنے سے پہلے مجھے ایک بار تخلیہ میں ملاقات کا موقع ضرور دیا جائے۔ تمہیں میرے ساتھ ملاقات کی ضرورت کیوں پڑ گئی؟ تمہیں اپنے کیے کا پھل تو مل ہی رہا ہے۔ نجم الدین ایوب استہزائیہ لہجے میں بولا، کسے کس چیز کا پھل ملے گا یہ تو وقت ہی فیصلہ کرے گا، پہلے تم اپنی سلطانی تو مضبوط کر لو۔ تم جیسی گیدڑ ببکیاں دینا چاہتے ہو، بعد میں دیتے رہنا۔ کام کی کوئی بات کرنا چاہتے ہو؟ میں تمہیں قبل از وقت تنبیہ کرنے آیا ہوں کہ میرے خلاف نام نہاد الزامات بے بنیاد ہیں۔ اگر تم نے ان کی بنیاد پر کوئی غلط فیصلہ کرنے کی کوشش کی تو تمہیں اس کا نتیجہ بھگتنا پڑے گا۔ یہ معاملہ دربار میں دیکھوں گا کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط۔ اب کیا کہنا چاہتے ہو؟ جمال الدین المراحی نے جب یہ دیکھا کہ نجم الدین ایوب اس سے دبنے والا شخص نہیں تو وہ خود دبنے لگا۔ میں تم سے ایک سودا کرنا چاہتا ہوں، تم اپنی خباثتوں سے باز نہیں آ سکتے، یہ میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ تم مجھے آزاد کر دو تو میں ہمیشہ کے لیے بلاد مصر چھوڑنے کو تیار ہوں، تاکہ تم کسی دوسری جگہ جا کر منافرت کا سامان پیدا کر سکو۔ تمہارے لیے کون سی جگہ زیادہ بہتر ہونا چاہیے، اس کا فیصلہ دربار میں کیا جائے گا۔ میں اپنا تمام مال و دولت بیت المال میں جمع کرا دوں گا، خالی ہاتھ یہاں سے جاؤں گا۔ کسی دوسرے شہر جا کر اپنے پیٹ کا دوزخ بھرنے کے لیے مجھے کافی تگ و دو کرنا پڑے گی۔ میں ایک دن میں دوبارہ امیر اور رئیس نہیں بن جاؤں گا۔ اس کے لہجے میں لجاجت آمیز تلخی ٹپک رہی تھی۔ چلو ایسے لوٹا ہوا مال تو واپس مل جائے گا، مگر تم نے جن لوگوں کی عزتیں اچھالی ہیں ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ انہیں کیا حساب دو گے؟ میں سب سے فردن معافی مانگ لوں گا۔ اگر کسی کا دل میری وجہ سے دکھا ہے تو میں خلوص دل سے معذرت خواہ ہوں۔ میں نے تمہاری وجہ سے جو دن قید و بند کی صحبت میں گزارے ہیں ان کا کیا ہوگا؟ آپ تو سلطان ہیں، کھلے ظرف کا مظاہرہ کیجئے۔ اس کے لہجے میں یک احترام اود کر آیا۔ فیصلہ دربار میں ہی سنایا جائے گا، اسے واپس لے جاؤ۔ نجم الدین ایوب کے چہرے پر مسکان پھیلنے لگی، وہ اس کی منت و سماجت سے قلبی طمانینت محسوس کر رہا تھا۔ نجم الدین ایوب نے قاہرہ میں بلاد مصر کی عنان سنبھالنے کے بعد 29 ذیقعدہ 637 ہجری کو بلاد مصر کے دارالحکومت قاہرہ میں اپنا پہلا دربار منعقد کیا۔ اس دربار میں خاص وفاداروں کے ساتھ بہاؤالدین زہیر، ابو خویلد، امیر فارس اختائی، قاضی القضاء ابن مستقر اور بیبرس کے علاوہ دیگر مصری امراء اور رؤساء کی بھاری تعداد موجود تھی۔ پہلے نجم الدین ایوب کی تعریف و توصیف میں درباری امراء قصائد پیش کرتے رہے۔ بعد ازاں نجم الدین ایوب نے حمد و ثنا سے اپنے خطاب کا آغاز کیا۔ اس نے بلاد مصر کے پیچیدہ معاملات کو خوش اسلوبی سے حل کرنے اور صلیبی دشمنوں سے نمٹنے کا عہد کیا۔ اس نے تمام تر مسائی جمیلہ سے ایوبی سلطنت کے بکھرے ہوئے شیرازے کو یکجا کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ اس کے لہجے میں اولو العزمی اور شجاعت کی جھلک نمایاں تھی جسے امراء مصر محسوس کیے بغیر نہ رہ سکے۔ امراء کی جماعت نجم الدین ایوب سے بے حد متاثر دکھائی دے رہی تھی۔ جب نجم الدین ایوب نے اپنا خطاب مکمل کیا تو قاضی القضاء ابن مستقر نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ چوم لیا اور اس کے لیے الملک الصالح کا لقب تجویز کیا۔ امراء مجلس کی اس لقب کی تائید میں آوازیں گونجی۔
نجم الدین ایوب نے اعتراض کیا کہ یہ لقب اس کے چچا کا ہے، مگر ان کے پرزور اسرار پر نجم الدین ایوب کو اسی لقب کو اپنے لیے منتخب کرنا پڑا۔ اب وہ الملک الصالح نجم الدین ایوب ہو گیا تھا۔ دربار میں اس کے حق میں نعرے بازی کی گئی، جسے اس نے سخت ناپسند کیا اور اللہ تعالیٰ کی ذات کی تعریف و توصیف کے علاوہ کسی قسم کی نعرے بازی کو ممنوع قرار دے دیا۔ یہ شاہی دربار تمام دن مختلف مصروفیات کے ساتھ جاری رہا۔ دوسری مسلمان ریاستوں سے مبارکباد کے پیغام موصول ہوتے رہے۔